بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. إنا أعتدنا للظالمين نارا أحاط بهم سرادقها وإن يستغيثوا يغاثوا بماء كالمهل يشوي الوجوه بئس الشراب وساءت مرتفقا. محترم حاضرین، پچھلے دو پیروں سے ہمارا موضوع چل رہا ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا بیہیویئر مظلومین کے ساتھ، یعنی جن پر ظلم ہو رہا ہے ان کے ساتھ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا بیہیویئر کیسا ہے. بات شروع کرنے سے پہلے میں یہ بتا دوں، یہ جو آج ہم یہاں بیٹھے ہوئے ہیں اور کچھ دینی باتیں میں آپ کے سامنے پیش کر رہا ہوں اور آپ اس کو حاصل کر رہے ہیں، یہ آج بہت آسان ہے آج کے دور میں علم حاصل کرنا. رب کا بڑا احسان ہے، خصوصی طور پر اس مسجد خلیل اللہ پر، کہ یہاں پر کبار علماء ماشاءاللہ، ان جن کے دروس ہوتے ہیں یہاں پر. اب ان درسوں کو ایک عالم دین یہاں پر لا کر پیش کرتے ہیں، تو علم حاصل کرنے کا ایک بہت بڑا ذریعہ ہے یہاں سے علم حاصل کرنے کا، اخذ کرنے کا، لینے کا، علماء سے ایک بہت بڑا وسیلہ ہے یہاں پر. اب دیکھیں، ابو اسحاق شیرازی، یہ مالکیہ کے بہت بڑے امام مانے جاتے ہیں. یہ آئے علم دینے کے لیے لوگوں کو. کئی لوگ ان کے پاس آتے تھے، علم لے کر جاتے تھے، حدیث شریف لیتے تھے اور ان کے پاس جاتے تھے. اور یہ جب علم دینے کے لیے آئے، ان کے تعلق سے لکھتے ہیں علماء کہ ان کے پاس صحیح معنی میں مکمل کپڑے نہیں تھے، یا جو ازار اور کرتا جو تھا اس میں ازار کے کچھ ایسے حصے تھے کچھ پھٹے ہوئے تھے، اب اس کے علاوہ کوئی اور چیز نہیں تھی ان کے پاس، اس کے علاوہ کوئی اور چیز تھی ہی نہیں. تو لہذا جب لوگ ان سے ملاقات کرنے کے لیے آتے تھے تو مکمل کھڑے ہو کر کے نہیں ملتے تھے، وہ ملاقات نہیں کرتے تھے، بلکہ بس تھوڑا سا اٹھتے ملاقات کرتے تھے، اس ڈر سے کہ کہیں مکمل اٹھ جائیں، کہیں جو حصہ پھٹا ہوا ہے ازار کا کہیں نہ کہیں منکشف نہ ہو جائے، اس ڈر سے لوگوں سے ملاقات صحیح کھڑے ہو کر کے نہیں کرتے تھے. وجہ کیا تھی میرے بھائیوں؟ علم کو بانٹنا تھا، علم کو بانٹنا تھا، تقسیم کرنا تھا. اب یہ علم اور مال، یہ دو چیزوں کو اگر جمع لیں تو مال کے مقابلے میں علم افضل ہے کئی ناحیے سے. علامہ ابن القیم رحمہ اللہ علیہ لکھے ہیں اپنی کتاب میں کہ مال سے افضل علم ہے، کئی ناحیے سے افضل ہے علم. جی، اس میں سے آپ لوگ کچھ بتا سکتے ہیں علم کیسے افضل ہے مال سے؟ ایک وجہ بتائیے، انشاءاللہ انعام پائیں گے. علم افضل ہے یا مال افضل ہے؟ جی ہاتھ اٹھائیں پہلے، پھر جواب دینے سے پہلے. جی بتائیں. مال چوری ہو سکتا ہے، علم چوری نہیں ہو سکتا. بہت اچھے، لیجئے، بارک اللہ فیکم، جزاک اللہ. مال چوری ہو سکتا ہے، علم
چوری نہیں ہو سکتا. اور ایک وجہ, بہت اچھے بہت اچھے, علم کو جتنا آپ تقسیم کریں گے اور بڑھتے جائے گا. جزاک اللہ خیر. علم آپ جتنا بانٹتے جائیں گے, جتنا بولیں گے اور آپ کے اس میں اضافہ آئے گا, علم اور آئے گا, اور جتنا مال جتنا خرچ کریں گے اتنا گھٹتے جائے گا. اور ایک وجہ یہ ہے کہ مال کے لیے خود حفاظت کرنی پڑتی ہے, مگر علم ہماری حفاظت کرے گا, ہماری دنیا میں بھی حفاظت کرے گا, ہمیں عزت دے گا, ہر ناحیے سے ہماری حفاظت کرے گا علم دنیا میں. اور مال کا معاملہ ایسا ہے کہ مال کی حفاظت ہم لوگوں کو کرنا پڑتا ہے, کہیں تھوڑا بھی نظر انداز کریں چوری کر کے لے کے بھاگ جائیں, ہمیں حفاظت کرنی پڑتی ہے. اور قبر میں جو چیز ہمارے ساتھ چلے گی, کیا چلے گا؟ علم چلے گا. اللہ تعالیٰ, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا کہا کہ ان قریب زمانہ ایسا آئے گا کہ اللہ تعالیٰ علم کو ختم کر دے گا. علم کو کیسے ختم کرے گا؟ علم کو ڈائریکٹ ختم نہیں کرے گا, بلکہ علماء کی موت آ کر کے علم ختم ہو جائے گا. یہاں تک کہ لوگ جاہلوں کو اپنا عالم بنا لیں گے, وہ جاہل جو ہے اپنی منمانی میں فتویٰ دے گا, خود بھی گمراہ ہوئے گا اور دوسروں کو بھی گمراہ کرے گا, خود بھی گمراہ ہوئے گا اور دوسروں کو بھی گمراہ کرے گا. تو یہ علم ایک ایسی چیز ہے, ایک ناحیے سے علامہ ابن القیم لکھتے ہیں کہ علم افضل اس ناحیے سے ہے کہ علم انبیاء کی وراثت ہے. مال تو اپنے باپ دادا کی وراثت ہے, مگر علم کس کی وراثت ہے؟ انبیاء کی وراثت ہے. ایک مرتبہ بازار میں صحابہ اکرام, مال تجارت کا مال آیا ہوا تھا, تو سب لوگ خریدنے کے لیے ٹوٹ پڑ رہے تھے کیونکہ تاجر تھے تو مال کے سلسلے میں سب لوگ خریدنے میں مشغول تھے, مصروف تھے. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ آئے, بازار میں دیکھا سب لوگ مصروف ہیں, کہا کہ آپ جائیں مسجد کے اندر, مسجد النبوی میں وراثت تقسیم ہو رہی ہے, سب کو فری میں وراثت مل رہی ہے. صحابہ اکرام کا جیسے ہی سننا تھا سب لوگ متوجہ ہوئے ابو ہریرہ کی طرف اور سب دوڑ پڑے. کہاں پر؟ مسجد النبوی میں. گئے دیکھا کہیں بھی مال وراثت تقسیم نہیں ہو رہی ہے. سب لوگ واپس آئے, آ کر کے کہا تم تو جھوٹے ہو ابو ہریرہ, کہا کہ مال وہاں پر وراثت تقسیم ہو رہی ہے, کچھ بھی تقسیم نہیں ہو رہا ہے وہاں پر. کہا کہ تم نے کیا دیکھا جب مسجد النبوی گئے؟ کہا وہی کچھ حلقات بیٹھے ہوئے تھے, لوگ پڑھ رہے تھے, کچھ علم حاصل کر رہے تھے, اس کے علاوہ کچھ وراثت تو تقسیم نہیں رہتی. کہا کہ وہی تو وراثت ہے, وہی تو نبی چھوڑ کر کے گئے. وراثت جو علم جیسی وراثت نبی نے چھوڑ کر کے گئی, وہی تقسیم ہو رہی تھی, تو لہٰذا اس وراثت کو حاصل کر لو. تو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ علم ایک ایسی وراثت ہے جو انبیاء کی وراثت ہے, اس کو بانٹا جاتا ہے, جتنا بھی بانٹتے جاؤ اور تقسیم اور بڑھتے ہوئے جاتی ہے. تو اس علم کی قدر ہمارے اندر سب سے پہلے ہونا چاہیے. اللہ تعالیٰ نے بہت عظیم موقع دیا ہے, یاد رکھو. ایسے ایسے علاقوں میں سفر ہوتا ہے ہمارا جہاں پر علماء نہیں ہیں سمجھانے کے لیے, خطبہ نہیں ہے سمجھانے کے لیے, مساجد میں درس نہیں ہوتا جہاں پر لا الہ الا اللہ کا مطلب معنی نہیں معلوم مسلمانوں کو. ایسے ایسے علاقے اپنے کرنے لگا کہ اگر دیکھیں تو نہیں ہے وہاں پر علماء. اللہ کا بہت بڑا عظیم احسان ہے کہ یہاں پر دروس کا اہتمام ہوتا ہے, اور خاص عناوین کو لے کر کے یہاں پر دروس کا اہتمام ہوتا ہے. تو اس کی قدر کریں, اور ان دروس سے ہمارا مقصد ہو کہ ہم زیادہ سے زیادہ علم حاصل کریں. کتنا وقت ہے؟ کوئی زائد وقت نہیں نکال رہے ہم. نماز کے بعد بس ایک 15 منٹ 20 منٹ 25 منٹ ہمیں بیٹھنا پڑتا ہے علم حاصل کرنے کے لیے, اور فائدہ ہماری زندگی میں تبدیلیاں, اور یہ ثواب کا کام ہے. کتنے فوائد ہیں. ابو الولید باجی رحمہ اللہ علیہ کے بارے میں آتا ہے, یہ بھی مالیگاہ کے بہت بڑے عالم تھے, علم حاصل کرنے کے لیے آئے, دیکھا کہ یہ جو آج لائٹ جو جل رہے ہیں ہمارے پاس روشنیاں, اگر کرنٹ چلا بھی جائے تو یو پی ایس کا معاملہ ہے, حل ہو سکتا ہے بہت آسانی سے. جی وہ بھی سہولیات ہیں آج, پہلے وہ سہولیات نہیں تھی, کینڈل کی سہولیات نہیں تھی, چراغ ہوا کرتے تھے, تو چراغ جلانے کے لیے تیل میسر نہیں تھا ان کے پاس. علم کے شوقین تھے, کیا کیے بڑے عالم مالکیہ کے, بڑے عالم دین, کیا کیے بازار میں چوکیداری کی انہوں نے, چوکیداری سمجھتے ہیں, واچ مین کی ڈیوٹی کی انہوں نے. کیوں؟ کیونکہ بازار ایک ایسی جگہ ہے کہیں نہ کہیں سے تھوڑی چھوٹی موٹی روشنی آ جائے گی, اس کے ذریعے سے میں پڑھ سکوں, حدیثیں حاصل کر سکوں. تو
یہ قربانیاں ہیں، یہ قربانیاں دے کر گئے، آج تبھی ہم انہیں رحمہ اللہ کے نام سے یاد کر رہے ہیں، دعائیں قیامت تک نکلیں گی ان کے سلسلے میں، وہ علماء جنہوں نے قربانی. تو بہرحال باتیں لمبی ہوئیں گی، کہنے کا مقصد یہی ہے کہ علم حاصل کرنے کا ایک عظیم موقع ہے، یہ کبھی بھی اس سے پیچھے ہٹنا نہیں چاہیے، علم حاصل کرنا چاہیے. تو بہر کیف ہٹ گئے ہم اپنے موضوع سے، موضوع پر آتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا سلوک مظلومین کے ساتھ. اب دیکھیں حلف الفضول، واقعہ مشہور حلف الفضول کے سلسلے میں ہر کوئی جانتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، اس حلف الفضول بتایا جاتا ہے کہ 19 یا 20 سال کی عمر تھی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی، اس حلف الفضول میں شریک تھے. کیا تھا یہ؟ زبید نامی ایک شخص یمن سے آیا ہوا تھا تجارت کا مال لے کر کے، تو واصل نامی ایک قریش مکہ کا ظالم شخص، وہ کیا کیا، اس کے پاس سے مال تجارت لیا اور جو پیسہ جو رقم عطا کرنی تھی وہ عطا نہیں کیا، ظالمانہ طور سے لے لیا چلا گیا، مسافر تھا وہ بیچارہ اور یہ اہل مکہ کا تھا. تو بہرحال یہ گیا بنو اسد کے پاس، قریش کے مختلف جو پانچ قبائل تھے ان کے پاس، بنو زہرہ، بنو تیم، بنو اسد، ان تمام کے پاس گیا، جا کر کے عرض کیا کہ میرا معاملہ یہ ہے، واصل نے میرا مال چھین لیا ہے، میرا تجارت کا سامان لے لیا ہے، کوئی مدد کرے. کوئی تیار نہیں تھے. اس کے بعد فوری طور پر یہ ایک پہاڑ کی چوٹی پر کھڑا ہو گیا، کھڑے ہو کر کے اشعار، شاعر تھا، اشعار کی شکل میں اس پر جو ظلم ہوا ہے اس کو پیش کر رہا تھا اشعار بنا کر کے. تو فوری طور پر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا اس مظلوم کی آہ کو سنے اور فوری طور پر پانچوں قبیلہ، بنو اسد، بنو زہرہ، بنو تیم اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا خاندان، جو چچاؤں سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا جو خاندان تھا بنو مطلب، ان تمام کو جمع کر کے ایک عہد و پیمان کیے. یہ عہد و پیمان کیے کہ اس سرزمین پر، ہمارے اطراف، اس سرزمین پر یا مکے کے اندر اگر کہیں پر کسی پر ظلم ہوتا ہو، کسی پر زیادتی ہوتی ہو، تو ہم اس کا پوری طور سے مل کر کے اس ظلم کو ختم کریں گے، ناحقوں کو حق دلائیں گے، جو مظلوم ہیں ان کی مدد کریں گے، بے سہارا لوگوں کو سہارا عطا کریں گے، ڈاکوؤں کو پکڑ کر کے یہ ڈاکہ زنی چوری سب ختم کریں گے. تو اس میں شریک ہونے والے نبوت سے پہلے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا معاملہ یہ تھا، نبوت کے بعد ذکر کرتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے مجھے شرک سے بچایا، شرک سے میں بیزار تھا، یہاں تک کہ ایک راہب آدمی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو جب آزمایا، کہا کہ تو لات اور عزا کی قسم کھا، تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا میں قسم نہیں کھاؤں گا. نبوت سے پہلے نہ لات اور عزا کی قسم کھائی، نہ سننا پسند کیا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے، اور شرک سے بالکل بیزار رہے. مگر مکے کے اندر وہ کام جو اصلاح کے کام ہوتے تھے، جس میں خیر ہوتا تھا، ان کاموں میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم برابر کی شرکت کرتے تھے، برابر کی شرکت کرتا. جنگ فجار دیکھیں، جنگ فجار کئی مرتبہ واقعہ پیش آیا ہے، جنگ اس وقت اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اپنے چچاؤں کو تیر اٹھا اٹھا کر کے دے رہے تھے، جنگ فجار میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم شریک تھے. تو یہ مظلومین ظلم کو ختم کرنے کا یہ بھی ایک اشارہ ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا حلف الفضول میں شریک ہونا، کہ ظلم کو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پسند نہیں کرتے تھے اور مظلوم کی مدد میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم شرکت کرتے تھے. اور آئیں آگے، نبوت سے پہلے ہی ایک مرتبہ ایک عراشی شخص مکے کے اندر آیا، سیرت ابن ہشام میں آپ کو یہ واقعہ ملتا ہے، مکے کے اندر آیا اور ابو جہل سے کچھ معاملہ ہوا اس کا. ابو جہل جو مال تھا وہ لے لیا، اونٹ کے بدلے وہ مال دینا تھا، ابو جہل اونٹ دینے سے صاف انکار کر دیا. اب یہ شخص عراشی دوڑ کر کے آیا، اب ابو جہل کے خلاف کوئی کھڑے ہونے والا نہیں تھا، دیکھا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم وہاں پر کچھ اپنی عبادت کر رہے تھے اور ادھر سرداران قریش، ظالمان قریش کی محفل بیٹھی ہوئی تھی. وہ گیا وہاں پر اس محفل میں، کہا کہ ابو جہل میرا حق چھین لیا ہے، میرا حق دلا دیجئے. تو وہ لوگ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف اشارہ کیے، کہا کہ وہ جو آدمی وہاں نماز پڑھ رہا ہے آپ کی مدد کرے گا، آپ کی
مدد کرے گا. نبوت مل گئی تھی، آپ معاف کرنا، نبوت سے پہلے کا نہیں، نبوت کے بعد کا واقعہ ہے. تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس یہ لوگ جو کہے تھے مزاحین، مذاق کے طور پر، یہ جانتے تھے کہ ابو جہل محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا دشمن ہے، تاکہ کچھ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو کچھ مزہ چکائیں، ابو جہل کے ذریعے کچھ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو کچھ مزہ چکائیں، یہ مقصد تھا ان کا. ہنستے ہوئے کہا کہ دیکھو وہ آدمی آپ کی مدد کرے گا. پھر وہ آدمی راشے گیا، اس کو نہیں معلوم تھا کہاں محمد صلی اللہ علیہ وسلم، کہ ان لوگوں نے کہا کہ آپ میری مدد کریں گے محمد، تو لہٰذا ابو جہل نامی شخص مجھ پر ظلم کیا ہے، میرا حق نہیں دے رہا ہے. تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا ایسی بات ہے، چلو نکل پڑے. پھر اس محفل سے سرداران قریش نے اپنے ایک قاصد کو بھیجا کہ جاؤ، جو وہاں پر مزہ آتا ہے، جو وہاں پر واقعہ پیش آتا ہے، وہ واقعے کا تبصرہ لا کر کے ہم کو سناؤ کیا کیا ہوتا ہے وہاں پر، تاکہ ہم ہنس سکیں. تو بھیجا پیچھے ہی. تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اس عراشی کے ساتھ گئے، دروازے کے پاس پکارا آواز میں، ابو جہل باہر نکل. ابو جہل آیا خوف کے مارے، خوف طاری ہوا تھا اس پر، کہا کہ اس کو اس کی اونٹنی عطا کر دے، اس کا جو حق ہے اس کو عطا کر دے، ابھی لا رہا ہوں. گیا، حق دے دیا. تو اب یہاں پر وہ جو قاصد تھا آیا، واقعہ سنایا کہ ابو جہل تو مارے خوف کے پھٹ پڑا تھا، وہ اپنا حق واپس کر دیا، یقین نہیں آ رہا تھا، یہ واقعہ سنا ہی رہا تھا. پیچھے ہی ابو جہل بھی آیا، کہا کہ ابو جہل تیرا برا ہو، تو نے کیا کیا؟ کہا کہ ہاں، جب محمد صلی اللہ علیہ وسلم، محمد میرے پاس آیا تو میں دیکھ رہا تھا کہ اس کے سر پر ایک خطرناک سی اونٹنی ہے، ابھی مجھ پر حملہ کرنے والی ہے، مجھے اچکنے والی ہے، تو یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی ایک طرف سے مدد ہے. جو شخص مظلومین کی مدد کے لیے کھڑا ہوگا، اللہ تبارک و تعالیٰ کی مدد اس کے لیے ضرور آئے گی. تو دیکھیں یہاں پر بات کیا معلوم ہوئی ہم کو، کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نبوت کے بعد بھی جہاں تک اپنی طاقت ہے، جہاں تک اپنی استطاعت ہے، برابر مظلومین کی مدد کرتے تھے، مظلومین کا سہارا بنتے تھے، اور مظلومین کو تکلیف سے ہٹا کر کے صحیح راستے پر لاتے تھے. یہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا معاملہ رہا. تو ایسے کئی چیزیں ہیں. اب دیکھیں مدینے میں کچھ لوگ آئے ہوئے تھے، وقت ہے انشاءاللہ، یہ بھی بول کر کے میں ختم کر دوں گا آج. مدینے میں کچھ لوگ آئے، اسلام قبول کرنے کا دعویٰ کیا، اسلام قبول کیے بظاہر. اس کے بعد ہوا کیا کہ وہ لوگ اسلام قبول کرنے کے بعد ان کو مدینے کا موسم سوٹ نہیں ہوا، جمع نہیں. تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم بیمار پڑ گئے. وہ لوگ کہا کہ آپ فلاں مقام پر چلے جائیں اور وہاں جا کر کے اونٹنیوں کا دودھ اور پیشاب استعمال کریں، آپ شفایاب ہو جائیں گے، دوا کے طور پر استعمال کر سکتے ہیں. تو بہرحال گئے وہ لوگ، اونٹ کا پیشاب اور دودھ استعمال کرنے لگے، یہاں تک کہ شفایاب ہو گئے. جب شفایاب ہو گئے تو انہوں نے کیا یہ کہ جو چرواہے تھے، اونٹ کو چرانے والے ذمہ دار جو لوگ تھے، ان سب کو قتل کیا اور اونٹوں کو لے کر نکل پڑے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو جیسے ہی معلوم ہوا ایسا معاملہ، یہاں پر چرواہوں کو قتل کر دیا، تو فوری طور پر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے پیچھے ہی صحابہ کو بھیجا، جماعت صحابہ کے گروپ کو بھیجا کہ ان لوگوں کو پکڑ کے لاؤ. جب پکڑ کے لایا گیا تو ان کو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے باقاعدہ طور پر کہ ان کے ہاتھیں اور پیر کاٹ دیے گئے، حدیثوں میں آتا ہے، اور ان کو پھانسی کے بل چڑھا دیا گیا تھا، یہ بدلہ ان لوگوں کو دیا گیا تھا. تو مظلومین جہاں بھی ظلم ہوتا ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم برابر اس سلسلے میں کھڑا کرتے تھے. ایک تھا کعب بن اشرف، معلوم ہے کعب بن اشرف، سنے ہیں، یہ ظالم کفار میں سے یہ بھی ایک تھا، کعب بن اشرف، معلوم ہے نہیں معلوم ہے؟ کعب بن اشرف، یہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو بہت تکلیف دیا کرتا تھا مدینے میں بھی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو بہت تکلیف دیا کرتا تھا. اللہ کے یہ بدر ہونے کے بعد قریش کو جا کر کے بہت بھڑکایا کرتا تھا، کفار قریش کو،
और इसका इनके एक भाई थे रज़ाई भाई थे जो इस्लाम ला लिए थे। इनका नाम है अबू नाइला जिनकी कुनियत थी। तो बहरहाल उन्होंने काब बिन अशरफ को कत्ल किया। लाम ये वाक़या बहुत तवील है, वाक़या ज़्यादा हो जाएंगे। इसमें इशारा ये है, कहना ये चाहता हूँ मैं कि काब बिन अशरफ जब अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ज़्यादा जुल्म करने लगा और तकलीफ़ देना शुरू किया, हत्ता कि मुसलमानों को ज़्यादा तकलीफ़ देना शुरू किया, तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बर्दाश्त से बाहर आ गई बात ही। तो कहा कि काब बिन अशरफ को कौन कत्ल करेंगे, तो अबू कहा कि मोहम्मद बिन मुसलमा और अबू नाइला, ये दो लोग पूरे प्लान से इसको कत्ल किए। बहुत तवील वाकया है, कहो तो सुना दूं, सुना दे इंशाल्लाह। तो मेरा ये वाकया क्या है, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कौन कत्ल करेंगे, तो फौरी तौर पर सहाबा किराम ये दोनों अबू नाइला और मोहम्मद बिन मुसलमा ने हाथ उठाया कि हम कत्ल करेंगे, तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इजाज़त दे दी। अब प्लान क्या किए, देखिए यहाँ पर सबसे पहले मोहम्मद बिन मुसलमा गए और जाकर के ये इजाज़त अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मांग लिए कि अल्लाह के रसूल हम आपके बारे में थोड़ा बुरा भला कहेंगे वहाँ पर जी, ज़रूरत दुश्मन को ख़त्म करने के लिए ज़रूरत के वक्त ये चीज़ इस्तेमाल कर सकते हैं हम। देखिए इसमें एक दलील है साफ, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा ठीक है, तो गए जाकर के मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ताल्लुक से कहा कि ये आदमी तो हमसे सदक़ात ज़कात सब लेता है जी, बड़ी मुश्किलात आ गई हैं हम पर, पहले ही गरीब आदमी है, ज़कात सदक़ात सब लेता है, अभी पता नहीं जाने ना जाने कैसे किसी और तकलीफ़ें आएँगी। तो कहा कि बरे कैफ, अब इसको एक मौका मिल गया और हजू बयान करने के, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ताल्लुक से बुराई बयान करने के लिए। तो बहरहाल बातों में उन्होंने कहा मोहम्मद बिन मुसलमा ने कि मुझे आपकी तरफ से कुछ राशन दे दीजिए, मेरा घर चलना मुश्किल है। तो उसने कहा तू लिहाजा तेरी बीवी को मेरे पास गिरवी रख, मैं दे दूँगा। तो बहरहाल सहाबी ने यहाँ पर यह आइडिया किया, बहुत खूबसूरत आदमी था, बहुत ताकतवर भी था वो और बहुत मालदार भी था। तो फौरी तौर पर साहबी ने कहा कि तू इतना खूबसूरत आदमी है, अगर मैं मेरी बीवी को गिरवी रखूँगा तो जाहिर सी बात है तेरी मोहब्बत में आ जाएगी, लिहाजा ऐसा कैसे कर सकता हूँ। कहा कि ठीक है तेरे बच्चे को रख दे, अगर मैं औलाद को रख दूंगा लोग क्या कहेंगे कि सिर्फ थोड़ी सी अनाज के लिए अपनी औलाद को रख दिया। तो लिहाजा फिर साहबी ने कहा मेरे पास कुछ हथियार है, मैं तेरे पास रख दूंगा गिरवी, उसके बदले में अनाज ले लूंगा, फलां दिन मैं आकर के ये हथियार तेरे पास से लेकर जाऊंगा। तो हथियार गिरवी रख दिए, राशन लेके चले गए। फिर उसके बाद कुछ दिन के बाद अबू नाइला आए, अबू नाइला ने यही वाकया बयान किया कि ऐसा ऐसा मसला है, मोहम्मद सदखात लेता है, पता नहीं परेशानियों में डाल दिया है। अब अबू नाइला से भी उसने कुछ गिरवी रखने के लिए कहा, तो अबू नाइला भी उस टाइप का कुछ और बहाना बना करके उसके पास से पार हो गए और अनाज ले लिए। अब इसको ये मालूम हो गया और ये बयान किया अबू नाइला कि मेरे पास कुछ और अफराद ऐसे हैं जो ऐसी जहनियत रखते हैं, कैसी जहनियत, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खिलाफ ऐसी जहनियत रखते हैं और कुफार के साथ हैं वो लोग, तो मेरे कहे मैं उन लोगों को आपसे मिलाने के लिए ले आऊँगा। तो पूरा प्लान था यहाँ दो सहाबियों की तरफ से, इसके साथ साथ कई और सहाबा को वो लेकर के आए। जब दिन आया, वो दिन आया तो इसकी शादी थी, नई शादी हुई थी, एक और दूसरी शादी है समझ लें, तो नई दुल्हन के साथ वो आराम कर रहा था। फौरी तौर पर सहाबी ने आवाज़ दी अबू नाइला ने कि काब बिन अशरफ बाहर निकल। तो उस वक्त दुल्हन ने कहा कि मुझे आवाज़ बहुत ख़तरनाक लग रही है, ऐसे लग रहा है कि आपकी मौत मैं देख रही हूँ। कहा कि नहीं, ये तो मेरा रज़ाई भाई है, मुझे कैसे कत्ल करेगा, वो मेरे साथ है। तो बाहर आया और खुशबू जो है उसके सर में बहुत अच्छी खुशबू आ रही थी। इस प्लान से अबू नाइला ने ये प्लान दिया, ये आइडिया दिया कि फौरी तौर पर मैं उसका सर, खुशबू सूंघते समय उसका सर जैसे ही झुका लूँ मजबूती से, तो तुम लोग उस पर वार कर देना। तो सहाबा उसी के मुताबिक चले, ये जैसे ही आया बातों में उसको कहे कि चलिए हम टहलने के लिए जाएंगे, टहलते हुए लेकर गए, सहाबा इकराम सब साथ में थे, हजू बयान करते हुए ऐसे ही गए, जाते जाते फौरी तौर पर एक से दो तीन मरतबा उसका सर सूंघा गया, कहा कि बहुत अच्छी खुशबू है, फ़ख्र के मारे वो और ऐंठ गया, फिर दोबारा कहा गया, फिर तीसरी मरतबा फौरी तौर पर सहाबे रसूल ने मजबूती से पकड़ लिया, उसके बाद सहाबा इकराम ने उसको वार कर दिया।
تو یہ پلان سے اس ظالم شخص کو ختم کیا گیا. اگر کسی کا ظلم اتنا زیادہ ہو رہا ہے جس سے پورے اسلام کو بدنامی ہو رہی ہے, مشکلات ہو رہے ہیں, اگر اسلامی پاور ہو, اسلام کا پاور ہو, جیسے ہی کفار قریش کو معلوم ہوا کہ یہ آدمی انتقال کر گیا ہے, قتل کر دیا گیا, سب کی ہوائیں اڑ گئیں, سب کی ہوائیں اڑ گئیں, اتنا طاقتور شخص کو کیسے قتل کر دیا, سب کی ہوائیں اڑ گئیں وہاں پر کفار قریش کی. تو لہٰذا یہ معاملہ یہی معاملہ ہے کہ ظلم اگر زیادہ تر زیادہ زیادہ ہو جائیں, اگر اسلامی غلبہ ہو, اسلامی طاقت ہو, پلان ہو, تو پلان کے ذریعے اس ظلم کو ختم بھی کیا جا سکتا ہے, جیسا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس ظلم کو ختم کیا. تو جو کہنے ہم جتنے بھی باتیں سنیں اس میں جو ہماری استطاعت میں ہو, ہاتھ سے روکنے کی طاقت ہے ہمارے کو اس ظلم کو, تو ہاتھ سے روکنا چاہیے. اگر نہیں ہو سکتا, جیسا کہ میں نے پچھلے ہفتے بیان کیا تھا, کئی باتیں مختصر مختصر اشارے دیا تھا, تفصیلی طور پر بہت ہیں. دیکھیں اوائل اسلام میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم دوسرے صحابہ کو مکے میں تکلیفیں دیتے تھے, تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی طاقت سے باہر تھا, طاقت نہیں تھی, دعائیں دیتے تھے, ابو یاسر پہ دعائیں دیے جی. خبیب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو مکے میں پیٹا گیا, وہاں پر قتل کیے گئے, شہید کیے گئے, دعائیں دیتے تھے اللہ کے رسول. تو ہمیں بھی چاہیے کہ مظلومین کو دعائیں دینا چاہیے, جہاں کہیں بھی ہمارے مسلمان بھائی ہیں ان کو دعائیں دیتے رہنا چاہیے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ مظلوم مسلمانوں کی مدد فرمائے, ان کی حمایت فرمائے, جہاں کہیں وہ پریشان حال ہیں اللہ تعالیٰ ان کی پریشانیوں کو دور فرمائے. جو بچے یتیم ہو چکے ہیں مسلمانوں میں, جو بچے یتیم ہو چکے ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ ان کی کفالت کا کوئی بہترین ذریعہ بنائے. جو خواتین بیوائیں ہو چکی ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ ان کی زواج کا, ان کے جوڑوں کا ایک بہتر سے بہتر اور ان کا انتظام فرمائے. اقول قولی ھذا, استغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین من کل ذنب فاستغفروه انہ هو الغفور الرحیم. السلام علیکم.